الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد الله تبارك وتعالى في الحمد أرسل نبي كريم صلى الله عليه وسلم بشمار بحد بعدد درود السلام كبعد محترم ناظرين نبوي وصيته كنام اس سلسلے وار پروگرام میں ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیتوں میں سے ایک اہم وصیت راستوں کے حقوق سے متعلق ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بطور وصیت اپنی امت کو یہ تعلیم دی کہ امت کا ہر فرد راستوں کے حقوق کو ادا کرے اور پورا کرے متفق علیہ روایت ہے حدیث کے راوی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا ایاکم والجلوس علی الطرقات اي لوغو خبردار تم راستو پر نا بيتنا اياكم والجلوس على الطرقات اي لوغو خبردار تم راستو پر نا بيتنا صحابي كرام نے کہا ما لنا بد انما هي مجالسنا نتحدث فيها الاك رسول صلى الله عليه وسلم ہم تو راستوں پر بیٹھنے پر مجبور ہیں اسے چھوڑ دینا اس سے اجتناب کرنا راستوں پر بیٹھنا اسے ترک کر دینا ہمارے لیے مشکل عمل ہے کیونکہ وہی ہماری مجلسیں ہیں یعنی اس زمانے میں مکانات چھوٹے ہوا کرتے تھے تنگ ہوا کرتے تھے تو مرد آ جائے اجنبی آ جائے تو گھر میں بیٹھانے کی جگہ نہیں بلکہ گھر کے باہر کے حصے میں راستے کے ایک کنارے مہمانوں کے ساتھ بیٹھنا ان کی حال چال اور مہمان نوازی کرنا یہ سب گھر کے باہر راستوں میں یا راستوں کے کنارے ہوا کرتا تھا تو یہ مجبوری تھی صحابہ کرام کے ساتھ تو انہوں نے جب کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ایا کو علی الطرقات خبردار تم راستوں پر نہ بیٹھنا تو اس موقع پر صحابہ کرام نے کہا کہ یا رسول اللہ راستوں پر بیٹھنا یہ ہماری ایک ضرورت ہے کیونکہ ہماری وہی مجلس ہے ہم لوگوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں مہمان ہمارے جب آتے ہیں تو ہم ان کو باہری ہی راستوں پر لے کر کے بیٹھنے ہیں گھر ہمارے تنگ ہیں چھوٹے ہیں اب اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں وصیت کی اور کہا فَإِذَا أَبَيْتُمْ إِلَّا الْمَجَالِسِ فَأَعْتُوا الطَّرِيقَ حَقَّ ٹھیک ہے اگر تمہیں راستوں پر بیٹھنا ہی ہے فَأَعْتُوا الطَّرِيقَ حَقَّ تو تم راستوں کے یا راستے کے حق کو ادا کیا کرو اگر تمہیں راستے پر بیٹھنا ہے تو تم راستے کا حق ادا کرنا صحابہ کرام نے کہا وما حق و تریق یا رسول راستے کا حق کیا ہے یہ ایک نئی بات تھی جس پر انہیں تعجب اور حیرانگی ہوئی کیا راستے کے بھی حق پائی جاتے ہیں مسلمان بھائی کا ایک دوسرے مسلمان پر حقوق ہیں اس کے بارے میں معلوم ہے ہمیں اور اسی طرح رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق ہم پر اللہ تبارک و تعالی کے حقوق ہم پر ہیں کہ ہم ایک اللہ کی عبادت کریں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں اللہ کی اطاعت فرما برداری کریں یہ سارے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حقوق ہم پر ہیں یہ سب باتیں تو ہمیں سمجھ میں آتی ہیں لیکن کیا راستوں کے کی بھی حق ہوتے ہیں اس پر کیا ہے صحابہ کرام کو تھوڑا سا تعجب ہوا وما حق الطريق اهل لك رسول راستو کے کیا حق ہے اب اس کے بعد اپ صلی اللہ علیہ وسلم نے راستے کے حقوق کو گنایا نمبر إيك غض البصر نمبر دو كف الاذى نمبر تين رد السلام نمبر 4 امر بالمعروف اور نمبر پانچ نہ عن المنکر یہ پانچ حقوق راستوں کے ہیں پہلا حق غض البصر کہ راستوں پر بیٹھو تم اگر تمہاری ضرورت ہے لیکن راستے کے حقوق کو ادا کرنا وہ کیا حقوق ہے پانچ حقوق پہلا حق غض البصر کہ تم اپنی نگاہوں کو پست رکھنا تم راستے پر بیٹھے ہو اور کوئی اجنبیہ عورت اگر گزری جو تمہارے لیے حلال نہیں تو تم اپنی نگاہ کو اس سے پست رکھنا اپنی نگاہ اس کے طرف کیا ہے نہ لے جانا یہ راستے کا ایک اہم حق ہے اور ایک بات ہمیں یاد رہی یہ حق صرف ان کے لیے نہیں جو راستے پر بیٹھتے ہیں بلکہ راستوں پر جو چلتے ہیں چلتے پھرتے ہیں چاہے پیدل ہوں یا کسی سواری پر سوار ہوں ان کو بھی ان حقوق کی کیا ہے پابندی کرنا ہوگا پہلا حق یہ ہے غض البصر راستے پر چلو راستے پر بیٹھو لیکن اپنی نگاہ کو کیا ہے پست رکھنا کسی اجنبیہ عورت کی طرف تمہاری نگاہ نہ جائے کیونکہ راستہ ہے ہر ایک قدر ادھر سے گزر ہوتا ہے مردوں کا ہوتا ہے عورتوں کا ہوتا ہے چھوٹوں کا بڑوں کا ہر ایک کا گزر ہے ہر ایک شریک ہے اس میں راستے کے استعمال کرنے میں تو اپنی نگاہ کی اسی لیے کیا ہے تم حفاظت کرنا غلط جگہ اجنبیہ عورتوں پر اپنی نگاہ کو عمدن اور قصدن نہ لے جانا ہاں اگر غلطی سے نکاح پڑ جائے خاص طور پر جو پہلی نکاح ہوتی ہے نہ چاہتے ہوئے نکاح پڑ جائے تو فوری طور پر اپنی نکاح کو کیا ہے پھیر لینا اور اپنی نگاہ کو کیا ہے پست کر لینا اور یہ ایک ایسا عظیم حکم ہے حضرات نکاح کو پست کرنا اور اتنا اہم حکم ہے کہ اس میں انسان کی پاکیزگی پائی جاتی ہے بہت ساری برائیوں سے شرور سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے اگر اپنی نگاہوں کو کیا ہے پست رکھے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں اس کا حکم دیا اہل ایمان کے اہل ایمان کو اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورتوں کو بھی بالخصوص اس بات کا حکم دیا سورہ النور میں کہ اپنی نگاہوں کو کیا ہے پست رکھیں اور اس کی حکمت اس کا فائدہ بھی بتا دیا ہمیں کی نگاہ کو پست رکھنا اس میں طہارت ہے پاکیزگی ہے دل کی صفائی اور ستھرائی ہے ایمان کی حفاظت ہے اس میں تو اللہ تبارک و تعالی ہم سبھوں کو اس حق کی اور اس عمل پر کیا ہے پابندی کرنے کی ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنی نگاہوں کو پست رکھیں نگاہوں کی حفاظت کریں خاص طور پر کیا ہے راستے میں دوسرا حق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا وہی ہے کف الضدا کسی کو تکلیف نہ پہنچانا راستے پر بیٹھنا ہے بیٹھو لیکن کسی کو تکلیف نہ پہنچانا راستے پر گزرنا ہے چلنا ہے تمہیں پیدل ہو سواری پر ہو تو کسی کو تکلیف نہ پہنچانا کیسی تکلیف چاہے وہ زبان سے ہو یا کسی حرکت سے ہو راستے پر بیٹھے ہو کسی کا گزر ہوا تو اس شخصیت کو لے کر جس کا گزر ہوا اس کی شخصیت کو لے کر اس کی حیعت کو لے کر اس کی شکل اس صورت کو لے کر تبصرہ نہ کرنا اس کا عیب بیان نہ کرنا یا اپنی کسی حرکت سے اسے تکلیف نہ پہنچانا کوئی گندگی پھینک دو راستے پر تو گزرنے والوں کو اس سے تکلیف پہنچے یا کوئی کانٹے دار چیز جو ہے رکھ دو راستے میں گزرنے والے کو تکلیف پہنچے کسی بھی قسم کی تکلیف پہنچانے سے اپنے آپ کو بچانا تیسرا حق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا راستے کے حقوق میں سے رد السلام سلام کا جواب دینا تم راستے پر بیٹھے ہو گزرنے والے نے اگر سلام کیا تو تم سلام کا جواب ضرور دینا اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں اس بات کا حکم دیا ہمیں کہ سلام کا جواب تم دیا کرو عام حالات میں صرف یہ راستے کے لیے مخصوص نہیں ہے بلکہ ہر حال میں ہمیں سلام کا جواب دینا اگر ہم سے کوئی سلام کرے اور راستے پر اگر بیٹھے ہیں تو اس بات کی زیادہ تاقید ہے کیونکہ اس وقت آدمی مشغول رہتا ہے بات چیز یا دوسرے کاموں میں سلام کرتا ہے تو اسے کوئی سلام کرتا ہے تو اسے شاید اہمیت نہ دے تو اسی لئے خاص حکم تاقیدی حکم ہے کہ راستے پر بیٹھو اور اگر کس نے سلام کیا تو سلام کا جواب ضرور دینا ورد السلام اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں فرمایا وَإِذَا ہوئی بِتَحَيَّةٍ بھی بِأَحْسَنَ مِنْهَا بھی اور ردوها اگر تم سے کوئی سلام کرے تو تم اس کا جواب ضرور دو اور اس سے اچھا جواب دو کسی نے سلام کیا تو اس کا سلام کا جواب اس سے اچھا دو مطلب یہ کہ اگر کسی نے کہا السلام علیکم تو تم جواب میں السلام علیکم ورحمت اللہ کہو اور اگر سلام کرنے والے نے کہا السلام علیکم ورحمت اللہ تو تم جواب میں کہو وعلیکم السلام و اللہ و برکاتہ اور اگر برابر ہی جواب دیا تب بھی کوئی حرج نہیں راستے کا حق کیا ہے ادا ہو جائے گا آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چوتھے اور پانچویں حق کا جو ذکر کیا وہ یہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر یہ چوتھا اور پانچواں حق چوتھا حق ہے امر بالمعروف نیکی کی دعوت دینا اور پانچواں حق ہے نہی عن المنکر برائی سے روکنا راستے پر بیٹھے ہو تو اگر کوئی منکر تم نے عمل دیکھا تو اس منکر عمل سے تم روکو حکمت کے ساتھ اور اگر کوئی برائی کسی کو نیکی میں پیچھے دیکھا تم نے تو اس کو نیکی کرنے کا حکم دو نیکی کی کیا ہے تعلیم دو اور یہ ایمان کا تقاضہ ہے نیکی کی طرف دعوت دینا برائی سے روکنا اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں فرمایا ہے اور ہمیں بتایا ہے کہ ایمان والے آپس میں ایک دوسرے سے محبت اور ایک دوسرے کے دوست ہیں اور اس دوستی کا تقاضہ اس محبت کا نتیجہ یہ ہے کہ ایک دوسرے کو نیکی کی طرف دعوت دیتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں تو امر المعروف نہی عن المنکر اس فریضے کو بھی ہمیں انجام دینا ہے اس حق کو بھی ادا کرنا ہے جس جس حق کا تعلق راستے کے حقوق میں سے ہے تو راستے پہ اگر ہم بیٹھے ہیں راستے سے ہمارا گزر ہو رہا ہے کسی کو نیکی میں کمزور دیکھے نماز میں لاپرواہی کرتے دیکھیں تو اسے کیا ہے نیکی کرنے کا نماز پڑھنے کی تعلیم دیں حکمت اور اچھے انداز میں اور اگر کوئی برائی میں مقتلع ہے برائی کرتے کسی کو دیکھیں تو اس کو اس برائی سے روکیں اور برائی سے روکنے میں بھی کوئی سختی نہ اپنائیں چاہے سخت زبان ہو یا کوئی سخت اسلوب ہو بلکہ نرمی کے ساتھ اور حکمت کے ساتھ کیا ہے کسی کو برائی سے ہم رکھیں تو کہنے کا مقصد یہ تھا حضرات کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ راستے کے چند حقوق کیا ہے بیان کیے ہیں جو کہ تقریباً پانچ حق ہیں پہلا حق ہے غض البصر اپنی نگاہوں کو پست رکھنا دوسرا حق ہے کف الاضا برائی سے تکلیف دینے سے اپنے آپ کو روکنا یعنی کسی کو اپنے طرف سے تکلیف نہ پہنچانا تیسرا حق ہے سلام کا جواب دینا اگر کسی نے آپ سے سلام کیا چوتھا حق ہے امر بالمعروف نیکی کی طرف دعوت دینا پانچواں حق ہے نہی عن المنکر برائی سے روکنا یہ پانچ حقوق ہیں اور یہ پانچ حقوق راستے کے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ بتایا اور صحابہ کرام کو منع کیا بالخصوص ایاکم الجلوس علی الطرقات خبردار تم راستوں پر نہ بیٹھنا یعنی اصل حکم یہی ہے کہ راستوں پر نہ بیٹھا جائے اگر ہمیں کوئی ضرورت نہیں اور کوئی پریشانی ہمیں نہیں تو اس تو ہمیں کیا ہے اس پر عمل کرنا ہوگا کہ راستے پر ہم نہ بیٹھیں بلا ضرورت گھر کے باہر نہ نکلیں بلا ضرورت گھر کے باہر نہ بیٹھے رہیں ہاں اگر کوئی ضرورت ہے کوئی مجبوری ہے جیسے کہ صحابہ کرام کے ساتھ تھا کہ راستوں پر بیٹھا کرتے اس مقصد کے لیے کہ مہمانوں کا استقبال مہمان ان کی مجلسیں ہوا کرتی تھی بیٹھک ہوا کرتا تھا کیونکہ گھر بہت ہی زیادہ وسیع نہیں تھے ان کے تنگ اور چھوٹے گھر مکانات تھے تو راستوں پر بیٹھا کرتے تھے ایک مجبوری تھی تو مجبوری کے ماتحد اگر راستوں پر بیٹھنا ہو یا ضرورت کے لیے تو پانچ باتوں کا خیال رکھا جائے جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وصیت کی پہلی بات ہے غض البصر کہ ہم اپنی نگاہوں کو پست رکھیں دوسری بات ہے کف الاضا لوگوں کو تکلیف دینے سے اپنے آپ کو بچائیں اور روکیں تیسرا عمل ہے سلام کا جواب دیں چوتھا عمل ہے نیکی کی طرف دعوت دیں اور پانچواں ہے کہ برائی سے ہم روکیں یہ پانچ حقوق اگر ادا کر سکتے ہیں تو راستوں پر بیٹھیں اور وہ بھی اگر ضرورت ہو ورنہ گھر ہمارے لیے کیا ہے کافی ہونا چاہیے جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے کہ گھر تمہارے لیے کافی ہو یعنی گھر ہی میں تمہارا اپنا وقت گزرنا چاہیے گھر کے باہر قدر ضرورت اور قدر حاجت کیا ہے؟ انسان نکلے تو اللہ تبارک و تعالی ہم سبھوں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وصیت پر جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے راستے کے حقوق کا ذکر کیا اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وصیت پر اور ان باتوں پر ہمیں اخلاص کے ساتھ اسے تسلیم کرنا اور اس پر کیا ہے عمل کرنے کی توفیق دے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ صلّى اللهُ عليهِ وسلّمْ، صلّى اللهُ عليهِ وسلّمْ